شكل میں یا رب کتنے یوسف چھپا دیئے تو نے دو مصرے جہاں جاؤ اور ایک شبیر کی خوشی کے لیے تلگن والے ویسے ہی خالص ادادار لوگ ہیں اور وزادار لوگ ہیں محبت کرنے والے لوگ ہیں مولا انہیں اور اس بستی کو سلامت ہو اجازت ہے تیرے ظہور تلک تھا جی بسم اللہ تشریف لائیے بھائی بسم اللہ زندہ باد یا علی مدد ہمارے ماتمی بھائی ہیں ہمارے عزاداری کے ساتھی ہیں نہیں ہوئے بسم اللہ نہیں ہوئے آئیے بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ آئیے بادشاہ لے کے بادشاہ دے ہاں جی اجازت ہے صدا جی ظہور شہزادہ علی اکبر ہاں تیرے ظہور تلک تھا بابا یہ سلسلہ اکبر ہے تیرے ظہور تلک تھا یہ سلسلہ اکبر ہے پھر دو رہا ہوں مصرع تیرے ظہور تلک تھا یہ سلسلہ اکبر ہے ارے اب ہوگا آپ کی کیا بات ہے آپ کی کیا بات
تیرے ظہور تلک تھا یہ سلسلہ اکبر اب ہوگا اور نہ یوسف کا تذکرہ شیر پڑھو مقرب زین بھائی آپ کے ساتھ بھائی شیر حاضر کر رہا ہوں تیرے ظہور تلک تھا تیرے ظہور تلک تھا یہ سلسلہ اکبر اب ہوگا اور نہ یوسف کا تذکرہ پر بنا بنا کے تیرے خد و خال دیر تک خود کو دوسرا مصرع ظاہر نہ ہونے دینا بنا بنا کے یہ سلسلہ